अस्सलाम वालेकुम। मतीउल्लाह जान, MJ TV। इस्लाम आबाद हाई कोर्ट के साबिक जज शौकत अजीज़ सिद्दीकी की आइनी दरख्वास्तों की समाअत आज सुप्रीम कोर्ट में हुई। 5 रुकनी बेंच जिसकी सरबराही जस्टिस उमर अता बंदयाल कर रहे हैं, वो जस्टिस साबिक जज शौकत अजीज़ सिद्दीकी की उन आइनी दरख्वास्तों की समाअत कर रहा है जिसमें सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के उस फैसले को चैलेंज किया गया है जिसमें साबिक जज शौकत अजीज़ सिद्दीकी को मिसकंडक्ट के इल्ज़ाम में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज के ओहदे से बरतरफ कर दिया गया था। और साबिक जज शौकत अजीज़ सिद्दीकी तकनीकी एतबार से अपनी उम्र की हद पूरी करने के बाद, हाई कोर्ट के जज की 62 साल की उम्र की हद पूरी करने के बाद अब रिटायर भी हो चुके हैं। मगर असल मामला अब साबिक जज के लिए ये है कि उनके ऊपर जो एक स्टिग्मा है, जो इल्ज़ाम लगाया गया है मिसकंडक्ट का, उसको ख़त्म किया जाए ताकि उनकी जो सैलरीज़ और जो पेंशन बनती है वो भी बहाल हो और उनको बाइज़्ज़त तौर पे उन इल्ज़ामात से बरी किया जाए। तो आज साबिक जज शौकत अजीज़ सिद्दीकी ख़ुद भी सुप्रीम कोर्ट में मौजूद थे। उनके वकील एडवोकेट हामिद खान ने अपने दलाइल जारी रखे। एडवोकेट हामिद खान के दलाइल जो पिछले चंद समातों से उन्होंने जारी रखे हुए हैं, उनका फोकस जो है वो इस मामले पर है कि साबिक जज शौकत अजीज़ सिद्दीकी को जिस तकरीर की बुनियाद पर उनके ओहदे से हटाया गया ये कह के कि उन्होंने मिसकंडक्ट किया है, अपनी अदलिया के ऊपर इल्ज़ामात लगा के और इदारों के ऊपर बग़ैर किसी सबूत के, उस तकरीर के अंदर लगाए गए इल्ज़ामात की सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने इंक्वायरी ही नहीं की और बग़ैर किसी तहकीक के, बग़ैर किसी इंक्वायरी के सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने जो रिपोर्ट तैयार की है, उस रिपोर्ट में भी मुख्तलिफ़ इल्ज़ामात का हवाला देते हुए सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने ये कहा है कि साबिक जज शौकत अजीज़ सिद्दीकी ने जो इल्ज़ामात लगाए थे, मिसाल के तौर पे कि ISI के अफसरान उनसे मिले, उन पे दबाव डाले और उन्होंने ये कहा कि जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं उस वक्त के जस्टिस अनवर कासी, वो उनकी मर्ज़ी से बेंच बनाते हैं। और फिर ये भी उस तकरीर में शौकत अजीज़ सिद्दीकी साहब ने इल्ज़ामात लगाए थे कि वो ये भी जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर कौन कौन से जजेस जो हैं वो किस किस से राब्ते में रहते हैं, कौन कौन से अफसरान से राब्ते में रहते हैं। और इसी तरह के और बेशुमार इल्ज़ामात थे जो कि अदलिया के ऊपर भी लगाए गए थे। तो इन इल्ज़ामात की बुनियाद पे जब सुप्रीम जुडिशल काउंसिल, जिसकी सरबराही चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान करते हैं और उस वक्त वो थे चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा, तो उन्होंने ये अपनी रिपोर्ट में लिखा था कि इन तमाम इल्ज़ामात का साबिक जज ने कोई सबूत पेश नहीं किया। तो एडवोकेट हामिद खान ने आज अपने दलाइल जारी रखते हुए उस रिपोर्ट को हर्फ बहर्फ पढ़ा और फिर हर रिपोर्ट के हर पैराग्राफ, हर इल्ज़ाम के बाद उन्होंने उस रिपोर्ट के वो जुमले भी पढ़े जिसमें सुप्रीम जुडिशल ये कह रही थी कि शौकत अजीज़ सिद्दीकी अपने इस इल्ज़ाम का कोई सबूत फराहम नहीं कर सके या फिर गैर जानबदार ज़राए से इन इल्ज़ामात की तस्दीक नहीं हो सकी या इस इल्ज़ाम के साथ ही कोई एविडेंस जो है शौकत सिद्दीकी अपने इन इल्ज़ामात का पेश नहीं कर सके। तो एडवोकेट हामिद खान का ये मौक़िफ़ था कि जब सुप्रीम जुडिशल काउंसिल अपनी रिपोर्ट में ख़ुद ये मान रही है कि शौकत अजीज़ सिद्दीकी सबूत नहीं पेश कर रहे, कोई इसकी आज़ादाना ज़राए से कोई शवाहिद नहीं है, साबित नहीं हो रहे इल्ज़ामात, तो फिर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का ये फ़र्ज़ बनता था कि वो इन इल्ज़ामात की तहकीकात करवाएं और शौकत अजीज़ सिद्दीकी किसके सामने जाके सबूत रखते, किसको सबूत पेश करते। अगर जुडिशल काउंसिल ने उनको मौका ही नहीं दिया, होना तो ये चाहिए था कि जुडिशल काउंसिल इन इल्ज़ामात की इंक्वायरी कराती और बजाय इसके कि महज तकरीर करने पे और इल्ज़ाम लगाने पे आप एक जज को निकाल रहे हैं, आप इन इल्ज़ामात के हवाले से इंक्वायरी करते। उस इंक्वायरी में जो साबिक जज शौकत अजीज़ सिद्दीकी हैं अपने हक़ में गवाहान को पेश करते या कुछ गवाहान को तलब करते, उनसे सवाल जवाब करते, उनसे जिरा करते। उसके बाद फिर ये साबित हो जाता कि आया वो इल्ज़ामात दुरुस्त हैं या नहीं। मगर साबिक जज शौकत अजीज़ सिद्दीकी को सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने अपने इल्ज़ामात साबित करने का मौका ही नहीं दिया क्योंकि उन इल्ज़ामात की कभी इंक्वायरी हुई ही नहीं। ये तमाम रिपोर्ट पढ़ने के बाद, एडवोकेट हामिद खान को सुनने के बाद जस्टिस उमर अता बंदयाल जो हैं उन्होंने कहा कि जस्टिस साबिक जज को
سپریم جوڈیشل کونسل کے حوالے سے جو پروسیڈنگ پہ اعتراض ہیں، تو ان کو اس جوڈیشل کونسل کے سامنے کم از کم اپنا الزامات کا ثبوت دینا چاہیے تھا، اور انہوں نے 2 دفعہ جواب دیا جوڈیشل کونسل کے سامنے، مگر دونوں دفعہ تحریری الزامات کو دہرایا اور کچھ مزید انکشافات بھی کیے، مگر ان کا دونوں دفعہ کوئی ثبوت نہیں دیا۔ اور جسٹس عمر تا بندیال کا یہ بھی کہنا تھا کہ سابق جج نے نہ صرف یہ کہ جوڈیشل کونسل کے سامنے کوئی ثبوت نہیں دیا، بلکہ وہ سپریم کورٹ میں بھی جو انہوں نے جوڈیشل کونسل کے فیصلے کے خلاف اب ایک آئینی درخواست دائر کر رکھی ہے، سپریم کورٹ میں بھی آج تک کوئی ایویڈنس نہیں دیا، کوئی ثبوت انہوں نے پیش نہیں کیا۔ اس تمام سماعت کے دوران ایک دلچسپ واقعہ یہ ہوا کہ ایڈوکیٹ حامد خان نے 2015-16 میں جو سابق جج شوکت عزیز صدیقی کے خلاف چند دوسرے الزامات لگائے گئے تھے کہ انہوں نے سرکاری گھر کی رینوویشن پہ سرکاری خرچہ بہت زیادہ کروا دیا تھا، اور وہ الزامات بعد میں ان پہ مزید جوڈیشل کونسل نے کارروائی نہیں کی، تو وہ جو الزامات لگائے گئے تھے وہ بنیادی طور پہ تسلسل تھے اس تعصب کا، اس باعث کا اور اس سازش کا کہ جو سابق جج کو نکالنے کے لیے عدلیہ سے کی جا رہی تھی۔ تو اس پہ 2 معزز جج جو ان 5 ججز کے بینچ پہ موجود ہیں اور جو سن رہے ہیں ایڈوکیٹ حامد خان اور سابق جج کو، ان میں جسٹس سجاد علی شاہ اور جسٹس میاں مظہر عالم میاں خیل جو ہیں، ان دونوں نے کہا کہ جس جوڈیشل کونسل کا آپ حوالہ دے رہے ہیں 2015-16 کی، اور جو پہلی شکایات تھی سرکاری گھر میں زیادہ خرچہ کرنے کا، سرکاری خرچہ کرنے کا رینوویشن کے اوپر، تو اس جوڈیشل کونسل میں تو ہم دونوں بھی موجود تھے۔ جسٹس سجاد علی شاہ نے کہا کہ اگر آپ کو اس جوڈیشل کونسل پہ آپ الزام لگا رہے ہیں کہ وہ کسی سازش کا حصہ تھی، تو پھر ہم بھی اس جوڈیشل کونسل میں موجود تھے، اس کا مطلب ہے ہمیں تو پھر آپ کا کیس سننا ہی نہیں چاہیے۔ جسٹس سجاد علی شاہ نے یہاں تک کہہ دیا کہ پھر تو میں اس کورٹ سے اٹھ کے چلا جاتا ہوں، پھر تو یہ کیس ہمیں سننا ہی نہیں چاہیے۔ جسٹس مظہر عالم میاں خیل نے کہا کہ میں بھی اس جوڈیشل کونسل میں موجود تھا جس میں آپ کے خلاف وہ سرکاری گھر میں رینوویشن کے اخراجات کرنے کی شکایت آئی تھی، تو پھر تو ہم بھی اس کونسل میں موجود تھے، ہمیں بھی پھر یہ آپ کی آئینی درخواست نہیں سننی چاہیے۔ اگر آپ کو ہم پہ اعتماد ہی نہیں ہے اور آپ ہم پہ تعصب کا الزام لگا رہے ہیں اور ہمیں کہہ رہے ہیں کہ ہم اس سازش کا حصہ تھے جو 2015-16 میں شروع ہوئی تھی، تو پھر ہمیں تو آپ کی آئینی درخواست بھی سننے کے قابل نہیں ہے اور ہم پھر نہیں ہوتے۔ اس پہ سابق جج شوکت عزیز صدیقی کھڑے ہو گئے اور انہوں نے کہا، اعلان کیا کہ مجھے اس بینچ پہ موجود تمام 5 ججز پہ مکمل اعتماد ہے۔ اس پہ سجاد علی شاہ نے کہا کہ آپ نے جو جوڈیشل کونسل پہ الزام لگائے ہیں اس سے تو یہ لگ رہا ہے کہ آپ کو جوڈیشل کونسل کے سارے ججوں پہ اعتماد نہیں تھا، تو پھر ہم 2 جج جو ہیں اس بینچ پہ بیٹھے، ہم کیوں آپ کا کیس سنیں؟ تو اس پہ شوکت صدیقی صاحب نے کہا کہ مجھے اس بینچ پہ بیٹھے 5 ججوں پہ اعتماد ہے۔ تو سجاد علی شاہ نے کہا پھر آپ نام لیں نا، آپ بتائیں نا کہ اس جوڈیشل کونسل میں جو ہے کون سے ایسے ججز تھے جن پہ آپ کو اعتماد نہیں تھا، آپ نام لے کے بتائیں۔ آپ نے تو سب کو کہہ دیا کہ اس جوڈیشل کونسل میں 15-16 والی میں سارے ججز جو تھے وہ سازش کا حصہ تھے، جس پہ انہوں نے آبویسلی شوکت صدیقی نے ان کا اشارہ جو تھا وہ جسٹس حاکم نثار اور جسٹس آصف سعید کھوسہ پہ تھا جو چیف جسٹس ہے، جوڈیشل کونسل کے سربراہ تھے۔ اس پہ سجاد علی شاہ ہیں معزز جج، انہوں نے مزید وضاحت کی کہ دیکھیں جو جوڈیشل کونسل تھی 15-16 کی، اس میں تو جو جونیئر ججز ہوتے ہیں ان کو تو پوچھا ہی نہیں جاتا اس مرحلے پہ، وہ انکوائری کا مرحلہ ہی ایسا نہیں آیا کہ ان سے بھی کوئی رائے لی جاتی، تو وہ تو اس معاملے میں کسی قسم کی پروسیڈنگ کا بھی حصہ ہی نہیں بنے تھے، کیونکہ انکوائری جو تھی وہ ابھی بہت ہی ارلی سٹیج پہ تھی۔ تو وہ تو تب ہوتا کہ جوڈیشل کونسل پروسیڈ کرتی اگر سابق جج شوکت عزیز صدیقی کے خلاف، تو پھر ان 2 جونیئر ججوں کی رائے اہم ہو جاتی، تو وہ تو آپ کے خلاف پہلے ہی وہ ریفرنس جو سرکاری گھر میں زیادہ اخراجات کرنے کا جو ریفرنس تھا وہ تو پہلے ہی ختم کر دیا تھا۔ تو اس لیے ہم 2 جج تو اس کا حصہ نہیں تھے، اور آپ کو پتہ ہے ویسے بھی جوڈیشل کونسل کے اندر جو جونیئر جج ہوتے ہیں ان کی اتنی نہیں سنی جاتی۔ تو صرف وضاحت کر دوں 15-16 میں جسٹس سجاد علی شاہ جو تھے وہ سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے طور پہ جوڈیشل کونسل کا حصہ تھے، اور جسٹس جو مظہر عالم میاں خیل تھے وہ بھی چیف جسٹس ہائی کورٹ کے طور پہ جوڈیشل کونسل کا حصہ تھے۔ تو یہ ایک واقعہ ہوا اور تھوڑی سی گرما گرمی ہوئی کمرہ عدالت کے اندر۔ بہرحال جب یہ تمام ایڈوکیٹ حامد خان نے اپنے دلائل مکمل کر لیے اور انہوں نے ہر طریقے سے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی کہ انکوائری انتہائی ضروری تھی، ایک ہائی کورٹ کا جج جو ہے وہ بڑا ایک ذمہ دار عہدے پہ ہوتا ہے، اس کی طرف سے اگر ایسا الزام آ رہا ہے تو پھر ان الزامات کی انکوائری کرنا بھی ضروری تھی۔ تو جیسا کہ ہوتا ہے، جیسے عمر تا بندیال بڑے تحمل سے ہر کیس کو سنتے ہیں،
مگر پھر وہ جتنے بھی دلائل ہیں ان کے اثر کو جو زائل کرنے کے لیے آخر میں وہ اپنے طور پہ کنکلوژن ضرور کرتے ہیں. اس بار بھی انہوں نے ایسا کیا اور جسٹس عمر تا بندیال نے یہ کہا کہ آپ کو جو ہے موقع دیا گیا تھا جوڈیشل کونسل میں بھی، آپ نے محض الزامات لگائے، 2 دفعہ جواب آپ نے جمع کرائے مگر کوئی ثبوت نہیں پیش کیا اپنے الزامات کے حق میں، اور پھر سپریم کورٹ میں بھی آپ نے جو آئینی درخواست دائر کی، آج تک آپ نے اس آئینی درخواست کے ساتھ بھی کوئی ایسے شواہد یا ٹھوس ثبوت پیش نہیں کیے جس سے یہ ثابت ہوتا ہو کہ شوکت عزیز صدیقی جو تھے وہ کسی سازش کا شکار ہوئے ہیں، یا پھر جو الزامات انہوں نے دعوے کیے تھے کہ ISI کے افسران ان سے مل کے ان کو دباؤ ڈالتے رہے ہیں، اور ہماری چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ انور قاصد صاحب جو ہیں وہ بھی ان کے زیر اثر تھے، اور پھر جو آپ نے الزامات لگائے سپریم کورٹ کے ججوں کے حوالے سے، تو جو ادارے ہیں اپنے ہی ادارے پہ آپ نے الزامات لگائے، ان کو بدنام کیا، اور اس وجہ سے آپ نے یہ ایڈمٹ کیا کہ آپ نے الزامات لگائے ہیں اور وہ بھی بغیر ثبوت کے. تو اس لیے آپ کوئی ثبوت نہیں پیش کیے، تو اس لیے آپ کے اوپر جو ہے وہ مس کنڈکٹ کا چارج لگا اور آپ کو جو ہے عہدے سے ہٹایا گیا. تو جیسے عمر تا بندیال نے کہا کہ ابھی بھی آپ کے پاس موقع ہے اور ثبوت جو ہیں وہ آپ پیش کر سکتے ہیں. یہاں پہ میں مختصراً یہ اپنی رائے دینا چاہوں گا کہ جسٹس عمر تا بندیال جو کہہ رہے ہیں کہ آپ نے سپریم کورٹ کے سامنے بھی ابھی تک کوئی ثبوت پیش نہیں کیے، تو سپریم کورٹ جو اس وقت درخواست سن رہی ہے وہ 1843 کے تحت سن رہی ہے، انسانی حقوق کے نفاذ کے حوالے سے سن رہی ہے، منصفانہ ٹرائل کے بنیادی حق کے حوالے سے، فیئر ٹرائل کے حق کے حوالے سے سن رہی ہے. اور اس کے اندر سپریم کورٹ اگر انکوائری کرنا چاہتی ہے تو جس طرح پاناما کے کیس میں سپریم کورٹ نے ایک GIT بنائی تھی کسی بھی سنگین کرپشن کے الزامات میں سابق وزیر اعظم نواز شریف اور ان کے اہل خانہ کے حوالے سے، تو پھر جب انکوائری کا سپریم کورٹ آرڈر اگر کرتی ہے تو وہ ابھی بھی GIT بنا سکتی ہے، اور شوکت صدیقی صاحب کو وہ کہہ سکتی ہے کہ آپ ثبوت لے کے آ جائیں یا اپنے گواہان کو بلا لیں. اور یہی بات ایڈوکیٹ حامد خان بھی کر رہے تھے، مگر سپریم کورٹ نے ابھی تک کوئی GIT نہیں بنائی. اور یہ توقع کرنا کہ درخواست گزار جو ہے جوڈیشل کونسل کی فیصلے یا رپورٹ کے خلاف جو سپریم کورٹ میں آیا ہے تو اپنے الزامات کو ثابت کرنے کے لیے بغیر کسی کے کہے، بغیر کسی GIT کے ثبوت بھی درخواست کے ساتھ لگا دیں، میرے خیال میں یہ بھی مناسب نہیں ہے، کیونکہ سپریم کورٹ کا یہ کام نہیں ہے کہ اعلیٰ عدالتوں کے ججوں کے خلاف کسی بھی کارروائی کے حوالے سے انکوائری کرے. یہ کام جوڈیشل کونسل کا ہے، جو آئینی اختیار ہے جوڈیشل کونسل کا، جس کی سربراہی چیف جسٹس کرتے ہیں اور سپریم کورٹ کے 2 دوسرے سینئر ججز کرتے ہیں جو اس کے رکن بھی ہوتے ہیں. تو آئینی جورسڈکشن میں اس مرحلے پہ سپریم کورٹ کسی قسم کی انکوائری نہیں کر سکتی تھی، مگر بہرحال ان دلائل کا اثر جو ہے اس کو زائل کرنا بھی شاید ضروری تھا. اس لیے ایڈوکیٹ حامد خان کے ان دلائل کا اثر زائل کرنے کے لیے آخر میں جیسے عمر تا بندیال نے مختلف ریمارکس اور آبزرویشنز کے نام پہ یہ ضرور بتا دیا کہ یہ جو کچھ بھی آپ کہہ رہے ہیں، آپ نے اتنے بڑے لمبے چوڑے دلائل دیے کہ انکوائری نہیں ہوئی، تو ہمیں اس سے شاید کوئی فرق نہیں پڑا. تو یہ آج کی سماعت تھی، اور اب پھر آگے 2 ہفتے کی چھٹیاں آ گئی ہیں، اور چھٹیوں میں تو آپ کو پتہ ہے کہ انصاف جو ہے وہ چھٹیوں کے علاوہ 8 گھنٹے ہوتا ہے اور ظلم جو ہے 24 گھنٹے تو 2 ہفتے کی چھٹیوں میں بھی کام نہیں ہوتا. تو پھر جنوری کے دوسرے ہفتے میں شاید یہ کیس اب دوبارہ ٹیک اپ ہو. اور جیسے شوکت عزیز صدیقی صاحب جو تھے وہ جب کمرہ عدالت سے باہر نکلے تو وہ کافی مطمئن تھے، اور آج جب وہ صحافیوں سے گفتگو کر رہے تھے تو ان سے بہت سے سوالات بھی ہوئے، اور ان سے جب کہا گیا کہ آج تو آپ نے 500 ججوں پہ اعتماد کا اظہار بھی کر دیا ہے، تو آگے آپ کی کیا حکمت عملی ہے، تو وہ کیا سوال جواب ہوئے وہ بھی آپ کو سناتے ہیں. ملاحظہ کیجئے انہوں نے کیا باتیں کی. 2 پرٹیکولر ہماری پٹیشن میں بھی 2 پرٹیکولر حوالے ہیں، اس کے حوالے سے بات ہو رہی تھی، اور وہ چونکہ جو ریفرنس نمبر 242 تھا جو گھر کی اس میں مینٹیننس کے حوالے سے اور باقی متفرق الزامات کے حوالے سے تھا، اس میں وہ بیٹھے تھے 1-2 ہیئرنگ میں سجاد شاہ صاحب. تو ان کا یہ خیال تھا کہ اگر آپ کے جرنل پوری سپریم جوڈیشل کونسل، اور وہ ممبر چینج ہوتے رہے، کسی جب 242 کا مجھے شو کاز نوٹس جاری ہوا تھا تو اس وقت میرے اپنے چیف جسٹس انور قاصد صاحب اس میں بیٹھے ہوئے تھے، تو بعد میں سبسٹیٹیوٹ ہوتے رہے سینئرٹی کے حساب سے. ہمارا سب کے اوپر تو بالکل نہیں تھا، ہمارا تو اسپیسیفائی ہے، وہ پٹیشن میں لکھا ہوا ہے. وہ ثاقب نثار صاحب اور کھوسا صاحب، وہ پٹیشن میں لکھا ہوا ہے. ثاقب نثار صاحب اور کھوسا صاحب پٹیشن میں لکھا ہوا ہے. اچھا تو سجاد علی شاہ پر آپ کو مکمل اعتماد ہے؟ جی
सज्जाद साहब पर मुकम्मल नहीं, मैंने तो पूरे बेंच के बारे में कहा है, किसी एक फर्द का, किसी एक मेंबर साहब के बारे में नहीं कहा। देखिए, मैं इस केस की बात कर रहा हूँ, मुझे ज़ाहिर है मैं ये चाहता हूँ मेरे केस का डिसीजन हो और यही बेंच करे। रिटायर हो चुके हैं, मतलब तो आपको क्या रिलीफ मिलेगा? रिलीफ क्या अब आप चाहते हैं यहाँ से? विंडिकेशन का इशू है, प्लस मेरे जो एक्रूड बेनिफिट्स हैं उनका इशू है। तो सर वकालत कब से आप एक्टिव? वकालत, आज मैं वकालत के लिबास में हूँ, आज मैं वकील हूँ माशाल्लाह। तो जिस किस्म के आपने इल्ज़ामात लगाए थे ये मुलाकातों के और एजेंसियों के किरदार के हवाले से, तो आपके ख्याल में आजकल एजेंसियों का वो किरदार बाकी है या वो ख़त्म हो गया? मैं अभी जुडिशरी का हिस्सा नहीं हूँ, मुझे पता नहीं। अच्छा सर, जो कहा गया है कि कतई नज़र इल्ज़ामात के आपका ये कंडक्ट के स्पीच करना पब्लिकली यही मिसकंडक्ट है, इस पर आप क्या कहते हैं? नहीं, तकरीर का तो उन्होंने खुद कह दिया है कि तकरीर करना कोई मिसकंडक्ट नहीं है। वो तो इस पे पूरा बेंच यूनानिमस है, उसके कंटेंट्स के हवाले से बात हो रही है, वो इंशाल्लाह अभी मजीद होगी, अल्लाह खैर रखे। तो कोई मजीद एविडेंस देंगे जैसा कि जैसे इंक्वायरी हो जी तो जाहिर है उसमें ही दी जा सकती है। लेकिन ये इंक्वायरी तो वापस जुडिशल काउंसिल ही कर सकती है ना, सुप्रीम कोर्ट तो नहीं कर सकती। आप चाहेंगे मामला दोबारा जुडिशल काउंसिल में जाए? देखें, उसके लिए तो पहले सबसे है कि इम्प्यून्ड जो रिकमेंडेशंस हैं और प्लस नोटिफिकेशन है उसको सेट असाइड करना पड़ेगा, फिर केस रिमांड करना पड़ेगा। अब पोस्ट रिमांड प्रोसीडिंग्स हो सकती हैं या नहीं हो सकती, ये एक अलहदा इशू है कि प्रैक्टिकली वो हो सकती हैं, क्योंकि इस वक्त मैं जज नहीं हूँ। हाँ, अगर कोई जुडिशल कमीशन बने और उसको ये ज़रूर इख्तियार होगा कि जो मैंने बातें कही हैं वो उसमें किस हद तक वो प्रूव करे कि वो सच्ची हैं या झूठी हैं। लेकिन क्योंकि आज तक जो मैंने बातें कही हुई हैं उसका किसी भी सतह से डिनाइल नहीं आया हुआ, विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। थैंक यू सो मच। तो ये थे साबिक जज शौकत अजीज़ सिद्दीकी, और अब जनवरी के दूसरे हफ्ते में इनका केस चलेगा, और लगता नहीं है कि जिस किस्म के संगीन इल्ज़ामात खुफिया इदारों पे एक इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज ने लगाए थे उनकी कभी शायद इंक्वायरी हो सके। मगर उन इल्ज़ामात की संगीनी इतनी ज़्यादा है कि वो तहकीकात के बगैर महज एक जज को हटा देने से वो इल्ज़ामात का दाग धुलेगा नहीं। जैसे मैंने पहले कहा कि ज़रूरी ये था कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अगर जज ने इतने बड़े इल्ज़ामात लगाए हैं तो उन इल्ज़ामात को गलत साबित करना भी सुप्रीम कोर्ट की इज़्ज़त और वक़ार का तकाज़ा है। महज जज को हटा देने से सुप्रीम कोर्ट की इज़्ज़त नहीं बनेगी, उन इल्ज़ामात को गलत साबित करना और जज को झूठा साबित करना भी ज़रूरी है, और उसके लिए फिर ज़ाहिर बात है इंक्वायरी का ऑर्डर करना। और अब भी सुप्रीम कोर्ट को चाहिए कि वो इंक्वायरी ऑर्डर ज़रूर करे और उस इंक्वायरी के नतीजे में साबिक जज शौकत अजीज़ सिद्दीकी को सबूत पेश करने का मौका दे, और फिर या तो JIT की सूरत में करे जैसे वो पनामा केस में कर चुके हैं, और फिर उसके अलावा गवाहान को भी तलब करने का अख्तियार दिया जाए, हक़ दिया जाए साबिक जज को कि वो जिस खुफिया अफसर को तलब करें, कटारे में खड़ा करें, सवाल जवाब करें, जिरा करें। उसके बाद अगर ये साबित हो जाता है कि साबिक जज के इल्ज़ामात गलत थे, झूठे थे, तो फिर महज उन्हें तकरीर करने पर बरतरफ ना किया जाए, बल्कि उनको झूठ बोलने पे और अहम रियासती इदारों पे झूठा इल्ज़ाम लगाने पे बरतरफ किया जाए, और सिर्फ इन इल्ज़ामात को गलत और झूठा साबित करने के साथ ही सुप्रीम कोर्ट और आला अदलिया अपनी इज़्ज़त और वक़ार को बहाल कर सकती है। महज इन इल्ज़ामात लगाने के ऊपर किसी जज को हटाने से उसकी इज़्ज़त और वक़ार में कोई इजाफ़ा नहीं होगा। देखते हैं अब जो चीज़ पिछले 3 साल से नहीं हो सकी, यानी कि एक साबिक हाई कोर्ट के जज की दरख्वास्तों का फ़ैसला, वो जनवरी में क्या होगी। और अगर साबिक जज की ये दरख्वास्तें कबूल हो जाती हैं तो इसका मतलब है कि साबिक जज शौकत अजीज़ सिद्दीकी जो थे उनके ख़िलाफ़ वाकई इंक्वायरी होनी चाहिए थी जो नहीं हुई, तो इसलिए जुडिशल काउंसिल का फ़ैसला ख़त्म हो जाएगा और साबिक जज जो हैं फिर अपने नाम के साथ जस्टिस रिटायर्ड लिख सकेंगे, उनको पेंशन भी मिलेंगी और तमाम मुराद मिलेंगी जो हाई कोर्ट के किसी भी जज को मिलती हैं। मगर देखना ये है कि अगर ऐसा है तो फिर क्या वो
ہائی کورٹ کے بطور چیف جسٹس ریٹائر تصور ہوں گے، کیونکہ اس میں لیجیٹمیٹ ایکسپیکٹنسی میں سینئر موسٹ جج اور چیف جسٹس بھی بنتا ہے، اور اگر وہ اپنے عہدے پہ برقرار رہتے تو وہ چیف جسٹس بھی بن سکتے تھے۔ تو کیا وہ ایک ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کی نام کے ساتھ سابق چیف جسٹس ہائی کورٹ کے طور پہ ریٹائر ہوں گے مراد کے ساتھ، یا پھر ایک عام جج کے طور پہ؟ دوسری صورت میں اگر ان کی آئینی درخواستیں مسترد کر دی جاتی ہیں تو وکالت کا لائسنس ان کا پہلے ہی بحال ہے، تو وہ یقینی طور پہ یہ ایک سٹگما ضرور رہے گا مس کنڈکٹ کا۔ مگر سچ بات تو یہ ہے کہ جو الزامات شوکت عزیز صدیقی سابق جج نے لگائے ہیں، ان الزامات پہ ان کی برطرفی جو ہے وہ سابق جج کے لیے کوئی داغ نہیں، بلکہ یہ داغ جو ہے ہماری عدلیہ کے دامن پہ رہے گا، کیونکہ اس داغ کو دھونے کے لیے وہ انکوائری ہی نہیں کی گئی جس میں ان الزامات کو جھوٹا ثابت کیا جا سکتا تھا۔ مطیع اللہ جان، MJ TV سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔